نام یعنی اسم اعظم کے بارے میں بتاؤں گا۔ اللہ ذات حقیقی کا نام ہے، دوسرے تمام نام ذات واجب کے صفاتی نام ہیں۔ لفظ اللہ اسم ذات ہے اور ایسی ذات مقدس کا نام ہے جس میں کمال کی تمام صفتیں جمع ہیں۔ اسم ذات کے علاوہ وہ 99 نام جو قرآن پاک میں موجود ہیں اس کے علاوہ ہیں، اور یہ نام مجاز اور دوسروں پر بھی بولے جا سکتے ہیں، لیکن لفظ اللہ خدا تعالیٰ کی ذات خاص کے لیے مخصوص ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کے دوسرے ناموں سے افضل اور اعلیٰ ہے۔ اسی لیے اکثر عارفین و قاملین نے اس اسم کو اسم اعظم بتلایا ہے۔ جو شخص روزانہ 1000 مرتبہ اسم یا اللہ اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ بعد از نماز عشاء ویت کرے گا، پڑھے گا، تو اس کے دل سے تمام شکوک و شبہات دور ہو جائیں گے، عزم و یقین کی قوت نصیب ہوگی، جس کے نتیجہ میں بالآخر اسے عشق الہی کا ساغر عطا کر دیا جائے گا۔ یہ عمل مجھ فقیر کی ذاتی مجربات میں سے ہے، اور اس کے سریع التاثیر ہونے میں عینی شاہد ہوں۔ اس عمل کے نتیجہ میں ایسی روحانی لذات، مشاہدات اور کیفیات سے سالک کو آشنائی ملتی ہے کہ جن کو میں لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا۔ تو دوستو، امید ہے آپ کو ہماری یہ چھوٹی اور پیاری اور معلوماتی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، تو اسے لائک کریں اور صدقہ جاریہ سمجھ کر ان ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ اللہ پاک کا نام اور ذکر بلند ہو۔ تو اس ویڈیو میں صرف اتنا ہی، انشاءاللہ ہم اپنی اگلی اور نئی ویڈیو کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گے۔ اس وقت ہمیں اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔